دنیا دنیا میں پڑھا جانا، دنیا کے کونے کونے میں پڑھا جانے والا کلام، بچہ بچہ اس کلام کو جانتا ہے، سنتا ہے، پڑھتا ہے. آئیے اس کلام کی چند اشعار میرے ساتھ مل کے پڑھیے. پڑھیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آج سے کمترا صورت لو میں جانا کا ایس صورت لو میں جانا کا جانا کا کے جانے جانا کا جانا کا کے جانے جانا کا سدا عشق بھی تو ساری جان بھی تو ساڈا عشق بھی تو ساری جان بھی تو ساڈا دل بھی تو دلدار بھی تو ساڈا دل بھی تو دلدار ساڈا مالک تے مختار بھی تو ساڈا مالک تے اس صورت نو میں جانا کھا جانا کھا کے جانے جانا کھا سچ آکھا تے رب دی میں شانا کھا سچ آکھا تے رب دی میں شانا کھا جس شان تو شانا سب بڑیا صبح لا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تکبیر رسالت رسالت رسالت
ما أحسن كما أكملك سبحان الله ما أجملك ما أحسن كما أكملك كتي مهر علي كتي تيري سنا كتي مهر علي كتي تيري سنا گستاخ کیاں کتے جاڑیاں کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ کیاں کتے جاڑیاں